Hello everyone, how are you all? I hope you all well and welcome to my channel. So guys, रश्मिका एंड जैस लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लेसन कुछ यूँ होता है कि मैं जब जैस के रूम में जाती हूँ तो वो पीछे से छुपी हुई होती है डोर के, और मुझे देख के जल्दी से पीछे से डोर लॉक कर देती है। मुझे जब दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आती है, मैं पीछे टर्न करती हूँ तो मैं जैस को बोलती हूँ, पागल हो यार, तुमने लॉक क्यों किया? बाहर बाहर मम्मी जी बैठी हैं। तो कहते इसलिए तो लॉक किया। तो मैं उसे कह रही हूँ तो कि यार प्लीज़ इसको खोल दो, ऐसे मत करो। तो जल्दी से मेरी कमर में हाथ डालती है और मुझे ऐसे अपनी तरफ खींचती है इतनी ज़ोर से। उसके बाद मेरे लिप्स पे किस कर देती है। हाय, जब वो किस करती है तो मैं खुद भी सारी टेंशन्स को भूल जाती हूँ, बस उसी में खो जाती हूँ और मैं भी उसे किस करने लग जाती हूँ। ऐसे हम दोनों एक दूसरे को काफ़ी टाइम पागलों की तरह किसेस करते रहते हैं। हम एक दूसरे के इतनी ज़्यादा क्लोज आ गए होते हैं कि अब एक दूसरे से दूर जाने को मन ही नहीं कर रहा होता, लेकिन मजबूरी होती है, जाना होता है। मैं जैस को बार बार बोलती हूँ, जान प्लीज़, जान प्लीज़ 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 यहीं पे बस कर दो, जान देखो बाहर मम्मी जी बैठी है, मुझे जाना होगा। ऐसे बोल के मैं जाने लगती हूँ तो वो मेरा हाथ पकड़ती है। मैं उसकी तरफ देखती हूँ और मेरी ज़ुबान से निकल रहा होता है, मेरे मुंह से निकल रहा होता है कि जान मुझे जाने दो, कि जबकि मेरी आँखें और मेरे हाथ वो मेरा साथ नहीं दे रहे होते। मेरे हाथों ने ऐसे जैस को पकड़ा होता है कि जैसे मैं नहीं चाहती कि वो मुझे छोड़े, और मेरी आंखें भी उसकी आंखों में ऐसे, मगर मैं मुंह से मैं बोल रही होती कि जान प्लीज़ मुझे जाने दो। तो जैस हंसती है और मुझे ऐसे कमर में हाथ डाल के अपनी तरफ खींचती है, मुझे उठा लेती है। मैं उसकी आंखों में देख रही होती हूँ, वो उसे कस के पकड़ा होता है। मैं बार बार यही बोल रही होती हूँ कि जान प्लीज़ जाने दो, कोई देख लेगा, मम्मी जी को पता चल जाएगा तो वो गुस्सा करेंगी, प्लीज़ जाने दो। और जैज़ मेरी एक नहीं सुनती, मुझे बेड पे लिटा देती है और खुद मेरे ऊपर आ जाती है, और मैं फिर वही हरकत कर रही होती हूँ। मैंने उसकी शर्ट को ऐसे अपने हाथों में इतनी ज़ोर से पकड़ा होता है, मैं कह रही होती कि प्लीज़ मुझे जाने दो। तो जैज़ होती है, मेरा हाथ पकड़ती है, हाथ पे किस करती है और कहती है कि न तुम्हारे हाथ और ना ही तुम्हारी आंखें तुम्हारा साथ दे रही हैं, इसलिए मैं तुम्हें नहीं जाने दूँगी। मैं बोलती हूँ क्या? वो बोलती है चुप हो जाओ, मुझे जो करना है मैं तो करूँगी। तो ऐसे बोल के मैं लिप्स पे किस कर देती है। उफ, उसकी वो किसेस इतना पागलों की तरह, इतने जुनूनियत के साथ वो किस करती है कि मैं भी बस चुप हो जाती हूँ और बस मैं भी उसका साथ देने लगती हूँ। तो हम दोनों एक दूसरे को किस करने लग जाते हैं। उस दिन मैंने बाई चांस काफ़ी टाइम के बाद साड़ी पहनी होती है, तो जैसे होती है मुझे किस करते करते ऐसे ही मेरी साड़ी साइड पे करके मेरी टमी पे ऐसे हाथ फेर रही होती है, और उसकी हरकत मतलब मुझे और ज़्यादा मतलब उसकी तरफ पागल बना रही होती है। तो मैं खुद चाहती होती हूँ कि बस वो हो और मैं हूँ, बाकी सारी दुनिया जाए यार बाहर में। और जैसे होती है फिर मेरा पल्लू हटाती है और फिर मेरी नेक पे किसिस करती है, और जब वो किसिस कर रही होती है इतना सुकून मिलता है यार, इतना ज़्यादा कि दिल करता है कि बस सारी ज़िंदगी ऐसे ही उसके साथ गुजार दूँ मैं। वो ऐसे मुझसे प्यार करती रहे पागलों की तरह, और मैं उससे, और वो भी उसी बहुत ही ज़्यादा जुनून में थी। मतलब इतने प्यार से वो मुझे किसेस कर रही थी, किसेस करते हुए उसका वो बाइट करना और मेरे मुंह से वो आवाज़ निकलना, हाय क्या बात है। खैर ऐसे ही हम दोनों एक दूसरे में मगन होते हैं। तभी पार से जो है नॉक होता है, तो मैं जैद को बोलती हूँ कि जान छोड़ो, देखो कोई दरवाज़ा खटखटा आ रहा है। तो कहती है कुछ नहीं होता, मुझे नहीं छोड़ना। तो ऐसे करके मुझे और ज़्यादा प्यार से किसेस करी होती है। मुझे इतना टाइटली उसने पकड़ा होता है ना मेरे बाजुओं को, कि मैं कह रही होती हूँ जान दर्द हो रहा है प्लीज़ छोड़ दो। तो मेरे बाजू तो छोड़ देती है बट किस करना नहीं छोड़ती। और उसका वो प्यार देख के, मतलब जिस अंदाज से मुझे किस कर रही होती है, इस अंदाज से शायद ही मतलब पहले उसने मुझे कभी किया। मतलब इतने ज़्यादा प्यार से इतना सुकून मेरा होता है कि मेरा खुद बाहर जाने को मन नहीं होता। और मैं भी दरवाज़े को फिर देखना छोड़ देती हूँ कि बार बार नॉक हो रहा होता है और मैं भी आगे से कोई रिस्पॉन्स नहीं देती हूँ। और मैं भी जैज़ को ऐसे पकड़ लेती हूँ कि किसेस करती रहो बस, और मुझे ऐसी पागलों की तरह मेरी फुल बॉडी में किसेस करती रहती है। मुझे ऐसे लग रहा होता है कि जैसे जैसे मतलब एक और ही दुनिया में मैं आ गई हूँ। मतलब वो फीलिंग, उसका हर एक टच एक नया एहसास पैदा कर रहा था मेरे अंदर, एक नई तड़प पैदा कर रही थी। और बार से बार बार नोक हो रहा था, और मुझे लगा कि अब
हमें ये सब रुकना चाहिए। तो फिर मैं जैज़ का हाथ पकड़ती हूँ, बोलती प्लीज़ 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 जान, प्लीज़ रुक जाओ ना, देखो ना बार बार नोक हो रहा है, बार प्लीज़ जान होगा, हाँ मैं आऊँगी ना फिर से, प्लीज़ अभी जाने दो, हाँ। तो मैं ऐसे उसको बोल के अपने ऊपर से उठाती हूँ और फिर अपनी साड़ी पहनने लगती हूँ। तो मेरा हाथ पकड़ती है और कहती है कि तुम्हारा साड़ी उतारने का हक तो मेरा ही है, अब पहनाने का भी मुझे ही दे दो। तो मैं स्माइल करती हूँ बस। तो जैस होती है मुझे अपने हाथों से मतलब साड़ी सेट कर रही होती है मेरी हालांकि उसको खुद को साड़ी पहनना नहीं आता होता तो मैं उसको खुद कह रही होती कि जान यहाँ से गलत करी हो यहाँ से। तो फिर कहती है अच्छा ठीक है ना, कर लूँगी मैं बट करूँगी मैं खुद ही। तो ऐसे ही उस दिन जैस मुझे अपने हाथों से साड़ी पहनाती है, मेरे बाल सेट करती है। उसके बाद जब मैं बाहर जाने लगती हूँ तो मेरा हाथ पकड़ती है, मैं बोलती है क्या हुआ, तो कहती है एक मिनट रुको। तो लिपस्टिक लेके आती है, मैं कहती हूँ लगी तो ही है, वो कहती हो तो मैं खा गई ना तो मैं फिर स्माइल करती हूँ। उसके बाद में मेरी लिप्स से पहले वाली लिपस्टिक सारी सही से रिमूव करती है, फिर न्यू लिपस्टिक लगा देती है, मेरे माथे पे किस करती है, कहती है अब जाओ तो मैं जाने लगती हूँ। फिर वापस आती हूँ और उसकी लिप्स पे ना ऐसे हल्की सी किस कर लेती हूँ। तो मेरी तरफ देखती हूँ, मैं बोलती हूँ अरे वो तुम्हारी लिप्स पे तो लिपस्टिक उतर गई थी ना, तो बस वही लगा रही थी तो उसके बाद जो स्माइल करती है और मैं उसकी आंखों में देखती हूँ, मेरे दिल को रोता है कि यार कुछ ऐसा हो जाए कि मुझे रूम से बाहर जाना ही ना पड़े, बट मजबूरी होती है, जाना तो पड़ता है। तो मैं दरवाज़ा खोलती हूँ और बाहर चली जाती हूँ। जब बाहर जाती हूँ तो मेरी सास हमारे प्यार में सबसे बड़ा विलन बनी हुई होती है। उस टाइम बैठी होती हैं, मुझे देख के कहती है कि तुम कब से मोबाइल उठा रही थी। तो मैं बोलती हूँ नहीं वो असल में वो तो मुझे कुछ बहाना ही नहीं सूझ रहा था कि मैं क्या बोलूँ। तो तभी मेड जो होती है वो जल्दी से निकल के आती है और कहती है कि दी आप आ गई, जल्दी अंदर आए ना। तो मैं कहती हूँ मैं अभी आई। तो मैं अंदर जल्दी से किचन में जाती हूँ। तो मैं कहती हूँ शुक्र है आती, तूने मेरी जान बचा ली। तो कहती जी, मैं बोलती हूँ नहीं कुछ नहीं, तुमने बुलाया था ना, हाँ मैंने ये काम करी थी, शुक्र है मैं भूल गई थी। तो मैं फिर जल्दी से सारा काम कर लेती हूँ किचन का। और उसके बाद मुझे क्या होता है कि यार जल्दी जल्दी सारा काम ख़त्म हो ना, मैं वापस से जाऊँ अपनी जान के पास, अपनी जैज़ के पास। वो कहते हैं ना अगर आपका मन कहीं और होता है तो या तो आपसे काम नहीं होता जो आप कर रहे हो, या आपकी काम करने की स्पीड बढ़ जाती है ताकि ये काम जल्दी से ख़त्म हो और जिस जगह आपका मन लगा हुआ है आप जल्दी से वहाँ जाएँ। मेरे साथ भी कुछ ऐसा होता है, मेरी काम की स्पीड इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि मतलब मैं बस कुछ ही मिनटों में सारा काम करके किचन से बाहर निकल आती हूँ। और मेरी सास हमेशा की अभी तक वहीं बैठी होती हैं। तो मुझे कहती हैं कि हो गया काम, मैं बोलती हूँ जी मम्मी जी हो गया, अब मैं रूम में जाऊँ, मुझे ना फ्रेश होना है। तो बोलती हैं हाँ ठीक है। मैं ऐसे ही ना जैज़ की रूम की तरफ जाने लगती हूँ तो मेरी सासू माँ बोलती हैं कि तुम वहाँ कहाँ जा रही हो। मैं बोलती हूँ ओह मैं भूल गई, मेरा रूम तो इस तरफ है ना, मैंने तो अपने रूम में ही जाना है, सॉरी। तो मैं ऐसे बोल के अपने रूम की तरफ जाने लगती हूँ, बट मैं जैसे देखती हूँ मेरी सासू माँ का मुँह उधर हो गया, मैं जल्दी से जैज़ की रूम की तरफ भाग जाती हूँ और ऐसे भाग के जाती हूँ, दरवाज़ा अंदर से बंद कर देती हूँ। तो मुझे देखती है, कहती कहाँ भाग के क्यों आ रही हो। तो मतलब मुझे सांस चढ़ जाती है ना इतना जो मैं भाग देती हूँ। कहती भाग के क्यों आ रही हूँ, बोलती अरे यार क्या बताऊँ, मम्मी जी तो बाहर ही बैठी थी यार, ये कमरे में क्यों नहीं जाती। तो जैसे हंसने लग जाती, कहती ओए, मैं बोलती हाँ हाँ मम्मा है तुम्हारी, मैं तो बस ये कह रही हूँ ना कि यार ने कमरे में रहना चाहिए, हर टाइम बाहर बैठी रहती है, चौकीदारी करती है क्या हमारी। तो जैसे घूरती हूँ, बोलती अरे अरे जान आई एम सॉरी। हाँ अच्छी बात है ना, बच्चों का ख्याल रख रही हैं। तो कहती हाँ हाँ मुझे दिख रहा है जो तुम कहना चाह रही हो। तो मैं कहती हाँ, अच्छा ना जान, क्या यार एक तो तुम्हारे चक्कर में मैंने इतनी जल्दी जल्दी काम किया, पर तुम ठीक है जान मैं ना जा रही हूँ तो मैं ऐसे ही कहती हूँ, जैस फटाफट से मेरा हाथ पकड़ते, कहती कहाँ। मैं बोलती हूँ अपने रूम में जा रही हूँ ना, वैसे भी मम्मा की तो बात माननी चाहिए और तुम्हारी मम्मा की तो हर बात माननी चाहिए ना, और तुम्हारी मम्मा ने मुझे कहा कि मैं अपने रूम में जाऊँ, ठीक है फिर जा रही हूँ मैं। तो मेरा हाथ ऐसे ज़ोर से अपनी तरफ खींच, कहती खबरदार तुमने ऐसा बोला तो जान ले लूँगी तुम्हारी। तो मैं ऐसे उसकी तरफ देखती हूँ और उसकी और ज़्यादा क्लोज जाती हूँ, कहती हाँ ना ले लो ना जान, अब तो ये जान भी तुम्हारी है तो जैसे हंसती कहती हाँ तुमसे ना बस बातें करवा लो। मैं बोलती हूँ अरे बातें नहीं, आजमा के देख लो, तुम्हारे लिए जान भी हाजिर है। तो ऐसे ही मुझे अपनी तरफ खींच कर बोलती है कि जीना मरना तुम्हारा सिर्फ़ और सिर्फ मेरे साथ है, ठीक है ना, जब तक मैं ज़िंदा हूँ तुम्हें भी ज़िंदा रहना पड़ेगा हर हाल में, ओके। तो बोलती अच्छा
जी ज़बरदस्ती है, क्यों भाई, क्यों ज़िंदा रहूँ मैं, वैसे भी मेरी लाइफ में कौन सी खुशियाँ बची हुई हैं जिनके लिए मैं ज़िंदा रहूँ। तो जैज़ कहती अच्छा तो मतलब मैं सही है, मैं तुम्हारे लिए कोई मायने नहीं रखती, मैं तुम्हारी लाइफ में हूँ, इस चीज़ से तुम्हें कोई खुशी नहीं है, ठीक है फिर चली जाती हूँ तुम्हारी लाइफ से। तो ऐसे कह के ना दूसरी तरफ मुँह कर लेती है और मैं ऐसे उसके पीछे से हक कर लेती हूँ। मैं बोलती हूँ क्या यार जान, तुम्हें पता है ना मेरी सारी खुशियाँ तुमसे हैं। तो कहती है अभी तो तुमने बोला तुम्हारी लाइफ में कोई खुशियाँ नहीं है। तो मैं बोलती है जान यार बच्चा, ओए बच्चा, ओए नौटंकी मत करो यार, देखो ना यार मैं तो मजाक कर रही थी ना। तो जैज़ बोलती है हाँ मजाक कर रही थी, तुम मजाक मजाक में इतना कुछ बोल जाती हो, वो तुम्हारे लिए मजाक होता है, ये नहीं सोचती हो कि बंदे को कितना हर्ट होता है। तुम हर बार ऐसा करती हो, हमेशा कुछ ना कुछ मुझे बोल देती हो, तुम्हें वो कुछ नहीं लगता, फील नहीं होता, बट मुझसे पूछो, मेरे दिल से पूछो कितना हर्ट होता है। तो मैं इसे ज़ोर से और ज़्यादा टाइटली हक कर लेती हूँ, बोलती हूँ बच्चा आई एम सॉरी, मुझे नहीं पता था मेरी बातें तुम्हें इतना बुरा, आई एम सॉरी, मुझे नहीं पता था मेरी बातें तुम्हें इतना ज़्यादा हर्ट करती हैं, तुम्हें इतना ज़्यादा बुरा लगता है। मैं तो जस्ट मजाक करती हूँ ना, और जिससे हम प्यार करते हैं उस पर तो हमारा बुरा हक होता है ना, उसे तो हम मजाक कर सकते हैं। ओके आई एम सॉरी, आज के बाद कभी तुमसे मजाक नहीं करूँगी, ओके। तो ऐसे मैं उसकी तरफ देख रही होती है ना, तो वो भी फिर मेरी तरफ टर्न करती है और कहती है किसने बोला तुम मजाक नहीं कर सकती, तुम मुझसे मजाक कर सकती हो, बट यार मजाक को मजाक की हद तक क्या करो ना। कुछ बातें होती हैं जो मजाक में अच्छी लगती हैं, और कुछ होती हैं जो ऐसा लगता है जैसे तुम सच बोल रही हो, तो वो बातें मत क्या करो। मैं तो इतने मासूम तरीके से बोलती, तो ऐसे उसकी चीक्स खींचती हूँ, बोलती जान मेरा बच्चा, ओए मुझे कैसे पता मेरी जान को कौन सी बात कब बुरी लग जाए। अब देखो, अब हम ना एक डील करते हैं, जैसे अभी तुम्हें बुरा लगा तुमने मुंह पे बोल दिया, आज के बाद भी तुम्हें अगर मेरी कोई बात बुरी लग जाए तो तुम मुंह पे बोल देना। तो वो कहती अच्छा मतलब आज के बाद भी तुम ऐसे ही मुझसे बातें करोगी जिससे मुझे हर्ट हो। बोलती हूँ अरे यार बच्चा, एक तो तुम बच्चा ही हो, सुनो ना मैं कब कह रही हूँ कि मैं ऐसी कोई बात करूँगी, मैं जस्ट इतना बोल रही हूँ कि मैं तो ट्राई करूँगी ना कभी कोई गलती ना हो, बट मैं भी तो इंसान हूँ ना यार, गलती तो इंसान से होती है। अगर मुझसे कोई गलती हो गई, मैंने अगर ऐसा कुछ बोल दिया जिससे मेरी जान हर्ट हो जाए, तो मेरी जान उसी टाइम मुझे बता देगी, हाँ, ताकि मैं सॉरी बोलूँ। ऐसे देखो ऐसे करूँगी ना, फिर मैं ऐसे कान पकड़ लूँगी। तो जब मैं कान पकड़ती तो हंस मेरा हाथ नीचे करते, कहती कान मत पकड़ो। बोलती हूँ ओके कान नहीं पकड़ूँगी, अपने बच्चा के पाँव पकड़ लूँगी। अब खुश, क्या है यार तुम भी ना, कोई ज़रूरत नहीं है हाथ पाँव पकड़ने की, ठीक है ना। तो बोलती हूँ अच्छा बस सॉरी बोल दूँगी ना, इससे ये होगा कि मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं बढ़ेंगी। अब चलो डील करते हैं, अगर मुझे भी तुम्हारी कभी कोई बात बुरी लग जाए तो मैं भी मुंह पे बोल दूँगी। तो जैस बोलती मेरी कभी भी कोई बात तुमको बुरी नहीं लगेगी, क्योंकि मैं ऐसा कुछ बोलती नहीं हूँ जिससे मेरी जान को हर्ट हो। मैं बोलती अरे बाप रे बाप, क्या लड़कियाँ यार, तुम इंसान नहीं हो। हाँ, कहती हाँ हूँ इंसान। तो मैं कहती हूँ अरे इंसान हो ना तो हर इंसान से गलती होती है, तुमसे भी कभी ना कभी हो ही जाएगी ना। अच्छा गलती नहीं होती, तुमसे गलती हुई थी ना उस दिन जो तुम शक करी थी मुझ पे। वो कहती किस दिन में, बोलती अच्छा जी उस दिन जब तुम्हारे भाई ने मुझे हक कर लिया था, और तुम क्या क्या सोच रही थी, वो गलती नहीं थी। उसके बाद जब मैं रूम में थी और तुम्हारा भाई आ गया था, उसने मेरा हाथ पकड़ा हुआ था, तब वो गलती नहीं थी। वो कौन सा सच था, वो भी तो मिसअंडरस्टैंडिंग ही थी ना। ये बड़ी दूध की धुल हुई, मुझे तो गलती नहीं होती। कितनी गलतियाँ करती हो तुम, बट मैं तुम्हारी तरह ऐसे करती हूँ, मुँह फुला लेती हूँ। तो जैसे कहती है अच्छा मैं गलतियाँ करती हूँ, बोलती हूँ हाँ तुम गलतियाँ करती हो। कहती है अच्छा गलतियाँ करती हूँ तो सॉरी भी बोलना होगा ना। मैं बोलती हूँ हाँ जब भी तुम गलती करोगी तो मुझे सॉरी बोलना पड़ेगा। तो जैसे कहती है अच्छा सोचे फिर किस तरह से सॉरी बोलना है। मैं बोलती हूँ हाँ सोच लो। तो मैं ऐसे ही खड़ी होती हूँ, ऐसे ही ऊपर की तरफ देख रही होती हूँ कि क्या सीख रहा हूँ क्या सीख रहा हूँ। तभी वो नीचे से मेरे पाँव पकड़ लेती है, वैसे फ़ौरन से उसको ऊपर करती हूँ। कहती पागल हो क्या, क्या कर रही थी तुम। तो जैस कहती अरे गलती किया ना तो गलती की तलाफ़ी कर रही थी, माफ़ी मांग रही थी, और क्या। तुम बोलती हो अरे पागल, माफ़ी ऐसे मांगते हैं। तो कहती कैसे मांगते हैं। तो मुझे ज़ोर से हक कर लेते हैं, बोलती हैं ऐसे माफ़ी मांगते हैं, ऐसे टाइटली हक करके ऐसे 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 ज़ोर से, हाय, ताकि कलेजे को ठंडक मिले ना यार, जल्दी से तुम्हें माफ़ कर पाऊँ। तो जैसे हंसने लग जाती है, वो भी मुझे पीछे से टाइटली सा हक कर लेती है। तो ऐसे हम दोनों काफ़ी टाइम एक दूसरे को ऐसे हक करके खड़े रहते हैं, एक दूसरे को फील कर रहे होते हैं बहुत ज़्यादा। तो जब मैं उसे हक करके पीछे हटती हूँ तो उसकी आँख में आंसू होते हैं। मैं देखती हूँ, मैं फ़ौरन से आंसू साफ करती हूँ, मैं बोलती हूँ
کیا ہوا تمہیں؟ تم ٹھیک ہو نا؟ بتاؤ، کچھ برا لگ رہا ہے تمہیں؟ کچھ کہیں ہرٹ ہوا ہے؟ کہیں چوٹ لگی ہے کیا؟ درد ہو رہا ہے کہیں؟ بتاؤ نا، رو کیوں رہی ہو تم؟ تو بس مجھے ایسے دیکھتی رہتی ہے اور اسمائل کرتی ہے، بولتی ہے یار پاگل ہو، ابھی تم رو رہی تھی، ابھی تم کیا ہوگا بتاؤ مجھے، اچھی طرح میرے پاس، ایسے بول کے مجھے بیڈ پہ بٹھا لیتی ہوں، خود بھی اس کے ساتھ بیٹھ جاتی ہوں، اس کا ہاتھ پکڑ کے بولتی ہوں اب جاؤ مجھے سر سے بتاؤ، ہاں بتاؤ کیا ہوا ہے، کیوں رو رہی ہو؟ تو ویسے ہی مطلب اسے بولا نہیں جا رہا ہوتا، وہ ایسے بول رہی ہوتی ہے، ایسے دھیمی دھیمی ایسی آواز میں کہتی ہے کہ مجھے کبھی چھوڑ کے مت جانا، تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی میں، تم میری جینے کی وجہ ہو، زندگی ہو میری، میں نے تم سے اتنا پیار کیا جتنا شاید ہی کبھی کسی سے کیا ہو، بہت زیادہ پیار ہے یار تم سے، تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی میں۔ تو میں ایسے اس کے آنسو صاف کرتی ہوں، میں بولتی ہوں پاگل ہو کیا یار، کون جا رہا ہے تمہیں چھوڑ کے؟ ہاں میں تو تمہارے ساتھ ہوں نا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، رو اور یہ سب باتیں ابھی تمہارے دماغ میں کہاں سے آ گئی؟ ہاں اتنی تو ہم دونوں کلوز ہیں یار، حد نہیں ہوگی تمہاری، بچی کی بچی ہو تم، ہر بات پہ اچھا ٹھیک ہے اب چپ کرو، بٹ وہ چپ نہیں کری ہوتی، تو میں سے اس کے ہاتھ پہ کس کرتی ہوں، اپنے ماتھے پہ کس کرتی ہوں، بولتی ہوں چپ ہو جاؤ، اچھا ٹھیک ہے چپ ہو جاؤ ورنہ کیا کروں گی، تمہارے پیٹ میں ٹیشو کر دوں گی زور سے، تو کہتی ہاں تو کر دو نا، بولتی ارے یار ایک تو یہ لڑکی بھی نا، اچھا ٹھیک ہے چپ کر جاؤ نا یار، مت رو نا یار پلیز، تم نے چپ نہیں کیا تو میں بھی رو دوں گی دیکھنا پھر، اور تم کیا پھر مجھے پورا محلہ چپ کروانے والا ہوگا نا، تب بھی نہیں چپ کرنا میں نے، تو جیس پھر ہنسنے لگ جاتی، کہتی اچھا پورا محلہ، میں کافی نہیں ہوں؟ میں بولتی اچھا نا چپ ہو جاؤ، تم کافی ہو ویسے، تم بہت ہو ٹھیک ہے نا اب چپ ہو جاؤ، تو ایسے بولتی ہوں، پھر وہ چپ ہو جاتی ہے، تو اس کے آئیز پہ بھی کس کرتی ہوں، ہاں بولتی ہوں جان پلیز مت رویا کرو نا، میں سب کچھ برداشت کر سکتی ہوں یار، ہر چیز دیکھ سکتی ہوں، لیکن تمہاری آنکھوں میں سے آنسو کبھی نہیں، بہت تکلیف ہوتی ہے یار جب تم روتی ہو، تمہیں پتہ نہیں چلتا تمہارا رونا کتنا مجھے تکلیف دیتا ہے، روتے ٹائم جب وہ تمہاری سسکی ہے، پلیز پلیز کبھی مت رونا یار، سیدھا دل میں جا لگتے ہیں یار، بہت درد ہوتا ہے، تمہارا رونا برداشت نہیں ہوتا، اور جب تم روتی ہو تمہاری طبیعت خراب ہو جاتی ہے نا یار، ہاں اور تمہارے سامنے تو مجھے اپنی حالت بھول جاتی ہے جتنی مرضی خراب ہو، پلیز مت رونا، کبھی مت رونا، پرومس کرو مجھ سے تم کبھی نہیں رو گی، کرو پرومس۔ سجاد بولتی ہے یار یہ پرومس کیسے کر سکتی ہوں میں، یار پاگل ہو کیا، انسان ہوں یار میں، ہو جاتا ہے کبھی کبھی، رونا آ جاتا ہے، تم پرومس کیسے کر سکتی ہو، میں نہیں کری کوئی پرومس، اگر ٹوٹ گیا تو بولتی ہوں ہاں پرومس کرو تاکہ تم نہ توڑنے کے چکر میں کبھی مت رو، وہ کہتی ہے اچھا ٹھیک ہے میں ایک پرومس کرتی ہوں، بولتی ہوں ہاں کرو، کہتی ہے میں ایک پرومس کرتی ہوں کہ میں کوشش کروں گی کہ مت روں، لیکن یہ پرومس نہیں کرتی کہ کبھی روں گی نہیں، یہ میرے ہاتھ میں نہیں ہے، بٹ آئی ول ٹرائی، ہاں میں بولتی ہوں اوکے ٹھیک ہے یہی پرومس کر دو، جان بوجھ کے میں تمہیں کبھی نہیں رلاؤں گی، اگر کبھی کچھ ہو گیا تمہیں بہت ہرٹ کیا میں نے تو رونا مت یار پلیز، یہ سوچ لینا کہ اگر تم رو رہی ہوگی تو وہاں پہ میری کتنی حالت خراب ہوگی، رو رو کے تم اپنی حالت خراب کر دو گی، تو یہ بھی سوچ لینا اس کے بعد میری حالت کتنی خراب ہوگی، تمہیں تکلیف ہو رہی ہوتی ہے تو یہ بھی سوچا کرو نا یار کہ مجھے کتنی تکلیف ہو رہی ہوگی، میں بہت زیادہ ہرٹ ہوئی ہوں گی نا تبھی تو تمہیں ہرٹ کیا ہوگا، ورنہ تمہیں ہرٹ کرنے کے بارے میں تو میں کبھی نہیں سوچ سکتی نا، اسی طرح ہم بہت زیادہ ایموشنل ہو جاتے ہیں، بس ایک دوسرے کو چپ کروانے میں لگے ہوتے ہیں، اور اسی وقت میں جیس کی آنکھوں میں دیکھتی ہوں وہ میری آنکھوں میں دیکھتی ہے، بس ہم ایک دوسرے کی آنکھوں میں کھو جاتے ہیں، اور ہم دونوں کی آنکھوں میں آنسو آ رہے ہوتے ہیں، اور ہم ایک دوسرے کے بہت زیادہ کلوز آ رہے ہوتے ہیں، میری لپس جیس کی لپس کے اتنے زیادہ کلوز ہوتے ہیں کہ مطلب ایسے ایک دوسرے کی لپس ہم ٹچ کر رہے ہوتے ہیں، اور جیس جو ہوتے ہیں وہ پھر میری لپس پہ کس کر لیتی ہوں، میں بھی اس کی لپس پہ کس کر لیتی ہوں، ہم ایسے ہی کس کرتے کرتے اسے ایسے پیچھے بیڈ پہ لٹا دیتی ہوں، اور میں خود اس کے اوپر آ جاتی ہوں، اور پھر میں واپس سے اس کے ماتھے پہ کس کرتی ہوں، اس کی تو آئیز پہ کس کرتی ہوں، اس کے آنسو صاف کرتی ہوں،
اس کے بعد اس کی چیکس پہ، پھر اس کی لپس پہ، ایسے کس کرتے کرتے اس کے نیک پہ آ جاتی ہوں، میں اس کے نیک پہ کس کرتی ہوں، اور اس کے بعد اس کی شرٹ میں ریموو کر دیتی ہوں، اور پھر ایسے اس کو پاگلوں کی طرح بس کسز کری جا رہی ہوتی ہوں، اس کی شولڈر پہ، اس کے نیک پہ، اس کے چیسٹ پہ، اس کی ٹمی پہ، اس کی فل باڈی پہ میں کسز کرتی ہوں، اور ہم بس ایک دوسرے میں ہی کھو جاتے ہیں، اور چیز جو ہوتی ہیں وہ مجھے زور سے ہگ کر لیتی ہے، اور ہم ایسے ایک دوسرے کو ہگ کر کے لیٹ جاتے ہیں، اس کے بعد کافی دیر تک ایسے بس ہم لوگ نے ایک دوسرے کو ہگ کیا ہوا تھا، ایک دوسرے کی باہوں میں ہم لوگ جیسے کھو جاتے ہیں، ہمیں دنیا جہان کا کوئی ہوش نہیں ہوتا، تبھی تھوڑی دیر بعد جیز جو ہوتی ہے وہ تھوڑا ہوش میں آتی ہے، اور پھر مجھے کس کر لیتی ہے، اس کے بعد وہ مجھے نیچے کرتی ہے، خود میرے اوپر آ جاتی ہے، اور پھر وہ مجھے کسز کرنے لگ جاتی ہے، بے پناہ پاگلوں کی طرح مجھے پیار کرتی ہے، میری فل باڈی پہ میری پوری ساڑی اتار دیتی ہے، مجھے بس پاگلوں کی طرح پیار کیے جا رہی ہوتی ہے، اور میں بھی بس جیسے اسی پیاس کی بھوکی ہوں، اسی پیار کی بھوکی ہوں، اس میں کھو جاتی ہوں، ہم دونوں کو ایسا لگتا ہے کہ اس پوری دنیا میں بس ہم دونوں ہی ہیں اور کوئی نہیں، اور وہ لمحہ اتنا خوبصورت ہوتا ہے کہ ہم اس لمحے کو کبھی بھولا نہیں چاہتے، اس لمحے میں ہم نے جیسے اپنی پوری زندگی جی لی ہو، اتنے ہم لوگ پہلے بھی ایک دوسرے کے قریب آئے، ایک دوسرے سے پیار کیا، لیکن یہ پیار جو ہم اس وقت کرتے ہیں اس سب سے ہٹ کے ہوتا ہے، اس پل میں ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہمیں پوری دنیا مل گئی ہو، اتنا ہم ایک دوسرے کے کلوز ہوتے ہیں، اتنا زیادہ ہم ایک دوسرے کو فیل کر رہے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو پاگلوں کی طرح پیار کرتے ہیں، اور اس کے بعد چیز مجھے شولڈر پہ سر رکھ کے مجھے ہگ کر کے لیٹی ہوئی ہوتی ہے، اور مجھ سے باتیں کر رہی ہوتی ہے، مجھ سے پرومس لے رہی ہوتی ہے کہ پلیز مجھے کبھی چھوڑ کے مت جانا، ہمیشہ میرے ساتھ رہنا، تم جب میرے پاس ہوتی ہو مجھے بہت سکون ملتا ہے، مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہوتی، مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے مجھے دنیا جہان کی ساری خوشی مل گئی ہو، اور جب تم مجھ سے دور جانے کی بات کرتی ہو مجھے بہت ڈر لگتا ہے، مجھے کبھی دور مت جانا، اور سچ بتاؤں تو اسی ڈر کی وجہ سے میں واپس امریکہ نہیں جا رہی، مجھے نہیں جانا، جب وہ یہ بات کہتی ہے تو مجھے بہت برا لگتا ہے، میرے دل میں اور دماغ میں بس ایک یہ بات ہوتی ہے کہ صرف میری وجہ سے یہ اپنی اسٹڈی پہ فوکس نہیں کر پا رہی، اگر اس کے پاپا کا سپنا پورا نہیں ہوا تو یہ کبھی خوش نہیں رہ پائے گی، مجھے کچھ ایسا کرنا ہوگا کہ واپس چلے جائے، تو میں ایسے اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھتی ہوں، بولتی ہوں کہ جان چاہے تم انڈیا میں رہو، امریکہ میں رہو، سعودی عربیہ میں رہو، جہاں مرضی رہو، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں، ہاں ہمیشہ تم سے پیار کروں گی اور تمہارے واپس آنے کا انتظار کروں گی، آئی پرومس، میری زندگی میں صرف تم ہو، میرے دل میں صرف تم ہو، تمہارے علاوہ میں کسی اور سے کبھی پیار نہیں کر سکتی، اگر تمہیں یہ ڈر ہے کہ تمہارے جانے کے بعد میں اپنی لائف میں کسی اور کو جگہ دے دوں گی تو ایسا کبھی نہیں ہوگا، تو جیز کہتی ہے ایسا نہیں ہے، میں بس تم سے دور جانے سے ڈرتی ہوں، مجھے تم سے دور نہیں جانا، اگر تم میرے ساتھ چلو تو میں آج ہی یہاں سے جانے کے لیے تیار ہوں، تو میں جیز کو کہتی ہوں تم پاگل ہو، ایسے کیسے ہو سکتا ہے جان، بچوں والی باتیں مت کرو یار، میں کیسے وہاں پہ آ سکتی ہوں، سمجھتی نہیں ہو یار تم، دیکھو تم جاؤ، ہم ٹچ میں تو رہیں گے نا، ہم روز ایک دوسرے کو کالز پہ بات کر سکتے ہیں، اور موبائل تو ہے ہی، ویڈیو کال بھی تو کر سکتے ہیں نا، ویڈیو کال پہ بات کریں گے، ایک دوسرے کو دیکھیں گے، ساتھ میں کھائیں گے، اور اگر چاہو تو پڑھائی بھی ہم ساتھ میں کریں گے، ٹھیک ہے، تمہارے ساتھ پڑھ بھی لوں گی یار، بس تم چلی جاؤ یار، اپنی ڈگری کمپلیٹ کرو، اور جیز نے تو جیسے ضدی لگا رکھی ہوتی ہے، وہ فوراً سے اٹھتی ہے میرے شولڈر سے اور مجھے غصے سے دیکھ کے کہتی ہے تمہارے بغیر میں نہیں جاؤں گی، تم میرے ساتھ نہیں چل سکتی نا، جیسے تمہارا میرے ساتھ جانا امپاسبل ہے تو تمہارے بغیر میرا جانا بھی امپاسبل ہے، یہ بات یاد رکھنا، اور اٹھتی ہے فوراً سے کپڑے پہنتی ہے اور غصے سے روم میں سے باہر چل جاتی ہے، میں اس کی طرف دیکھتی ہوں، بولتی ہوں جان یار بات تو سنو، بٹ وہ میری کوئی بات نہیں سنتی، تو میں اٹھ کے بیٹھ جاتی ہوں، اور میں بولتی ہوں کیا میں کیا کروں، اس لڑکی کا یہ کیوں بچے والی باتیں کری ہے، میں کیسے اس کے ساتھ جا سکتی ہوں، تو میں پھر فوراً سے اٹھتی ہوں، کپڑے پہنتی ہوں اور اس کے پیچھے جاتی ہوں، دیکھتی ہوں کہ وہ باہر گارڈن میں اکیلی بیٹھی ہوتی ہے جھولے پہ، تو میں بھی اس کے پاس جا کے بیٹھ جاتی ہوں، جیسے میں اس کے پاس بیٹھتی ہوں تو اٹھ کے جانے لگتی ہوں، میں اس کا ہاتھ پکڑتی ہوں، بولتی ہوں کہ بیٹھ جاؤ یہاں پہ، تو وہ پھر بیٹھ جاتی ہے، کہتی ہاں بولو، تو میں بولتی ہوں کہ جان دیکھو
تم بچوں والی باتیں مت کرو، میں کیسے وہاں آ سکتی ہوں یار؟ ہاں میں کس ریزن سے ہوں؟ تم تو وہاں پڑھائی کے لیے جا رہی ہو نا، میں کیا کہہ کے آؤں؟ مجھے کیسے آنے دیں گے؟ پاگل ہو تم؟ تو وہ بولتی یار مجھے نہیں پتا، تم نہیں آ سکتی نا تو میں بھی نہیں جا سکتی، بس اب چپ کر جاؤ، اس ٹاپک پہ میرے سے مزید کوئی بات مت کرنا، جب بھی بات کریں گے ہماری لڑائی ہوگی، میں نہیں چاہتی ہماری کوئی لڑائی ہو۔ ایسے بول کے وہاں سے بھی چلی جاتی ہوں۔ میں سوچ رہی ہوتی ہوں کہ یار میں ایسا کیا کروں کہ میں بھی اس کے ساتھ جا سکوں۔ میں کافی دیر سوچتی رہتی ہوں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا، تبھی وہاں سے راج جو ہوتا ہے وہ گزرتا ہے، اور اس کو دیکھ کے میرے دماغ میں ایک آئیڈیا آتا ہے۔ میں کہتی ہوں راج 1 منٹ بات سنو گے؟ تو وہ میری طرف ایسے گھورتا ہے اور پھر وہیں پہ جھولے کے پاس آ کے بیٹھ جاتا ہے، میرے کافی کلوز بیٹھا ہوتا ہے، تو میں اٹھ کے تھوڑا سائڈ پہ ہو جاتی ہوں، تو وہ میری طرف دیکھتا ہے کہ مجھ سے دور جا رہے اور اٹھ کے جانے لگتا ہے۔ میں اسے بولتی ہوں نہیں تم بیٹھے رہو، تو کہتے ہیں تمہیں میرے پاس بیٹھنے سے پرابلم ہے نا، تو جانے دو پھر۔ میں بولتی ہوں 1 منٹ میری بات سن لو پھر چلے جانا، تو وہ کہتے ہیں ہاں بولو۔ میں بولتی ہوں کہ تم چاہتے ہو نا کہ تمہاری بہن اپنی ڈگری کمپلیٹ کرے؟ وہ کہتا ہے ہاں آف کورس میں چاہتا ہوں۔ تو میں کہتی ہوں کہ وہ بچوں کی طرح ضد پہ آئی ہوئی ہے کہ جب تک میں اس کے ساتھ نہیں جاؤں گی وہ امریکہ واپس نہیں جائے گی۔ تو وہ کہتا ہے ہاں تو میں کیا کروں؟ تو میں کہتی ہوں کہ پلیز کچھ ایسا کرو کہ میں اس کے ساتھ چلی جاؤں اور ممی جی جانے دیں۔ تو مجھے کہتے ہیں تم نے مجھے کیا سمجھ رکھا ہے؟ ہاں کیا بنا رکھا ہے تم لوگوں نے مجھے؟ کیا ہوں میں؟ جب دل کرتا ہے بلا لیتے ہو کام کے لیے، یہ کر دو وہ کر دو، مجھے تمہارے کام میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ مجھے نہیں پتہ، جو کرنا ہے کرو تم۔ تو ایسے بول کے وہاں سے غصے میں چلا جاتا ہے۔ تو میں بولتی ہوں کہ بڑا کہہ رہا تھا کہ مجھے اپنی بہن کی بڑی فکر ہے، جتنی فکر ہے ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد میرے لیے ٹینشن ہوتی ہے کہ میں ایسا کیا کروں یار، کس کے ساتھ چلی جاؤں، کیونکہ اب جیز کا مائنڈ میں ریڈ کر چکی ہوتی ہوں، اس کی ضد بہت خراب ہے۔ وہ اگر اس نے کہہ دیا کہ اس میرے بغیر نہیں جائے گی تو وہ واقعی میرے بغیر نہیں جائے گی، یہ سوچ کے میں بہت پریشان ہوتی ہوں، اور پھر اندر جو ہے روم میں جانے کے لیے نکلتی ہوں، تو وہاں جو ہے میری ساس جو ہوتی ہے وہ اپنی دوائی ڈھونڈ رہی ہوتی ہے، تو میں انہیں بولتی ہوں کہ ممی جی آپ کیا ڈھونڈ رہی ہیں؟ تو کہتے ہیں بیٹا میری میڈیسن سے نہیں مل رہی، پتہ نہیں میں نے یہیں تو رکھی تھی۔ تو میں انہیں بولتی ہوں کہ اچھا آپ وہاں بیٹھے میں ڈھونڈ دیتی ہوں۔ تو میں جو ہوتی ہوں پھر ان کی میڈیسنس وغیرہ ڈھونڈتی ہوں اور پھر انہیں کھلاتی ہوں۔ تو میں پھر انہیں کے پاس تھوڑی دیر بیٹھ جاتی ہوں کیونکہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہوتی، تو میں انہیں بولتی ہوں کہ اگر آپ زیادہ طبیعت خراب ہے ممی جی تو ہم ڈاکٹر کو بلائیں، تو کہتے نہیں۔ میں بولتی ہوں اچھا ٹھیک ہے پھر آپ ایک کام کریں، میرے ساتھ روم میں چلیں، تھوڑی دیر سو جائیں تاکہ آپ کی طبیعت ٹھیک ہو جائے، اور میں بھی آپ کی تھوڑی خدمت کر لوں گی، اسی بہانے مجھے بھی خدمت کرنے کا موقع مل جائے گا، تھوڑا آپ کا سر ہی دبا دوں گی۔ تو بولتی ہے ہاں ٹھیک ہے۔ تو میں پھر ان کا ہاتھ پکڑتی ہوں، انہیں ان کے روم میں لے جاتی ہوں، وہ ایسے ہی لیٹی ہوئی ہوتی ہے اور میں ان کے سر دبا رہی ہوتی ہوں اور مجھ سے باتیں کر رہی ہوتی ہے، اور بولتی ہے کہ بیٹا جہیز واپس کیوں نہیں جا رہی؟ میں بولتی ہوں ممی جی مجھے نہیں پتہ، میں نے اسے بولا ہے پتہ نہیں وہ کیوں نہیں جانا چاہ رہی۔ تو وہ بولتی ہے کہ جب میں نے اسے منع کیا تھا کہ وہ نہیں جائے گی، مجھ سے ضد کر کے اس نے وہاں پہ ایڈمیشن لیا تھا اور اب وہ جا ہی نہیں رہی، کیا ریزن ہے؟ ایسا کیوں کر رہی ہے؟ تو میں ایسی باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور میں انہیں کہتی ہوں کہ مجھے نہیں پتہ، تو پھر میں ان کی جو ہے اٹھ کے ٹانگوں کی طرف آ جاتی ہوں، ان کے جو ہے ٹانگیں دبا رہی ہوتی ہوں۔ تو ممی جی مجھے بولتی ہیں کہ بیٹا تم لوگ بھی تو ابھی تک اپنے ہنی مون پہ نہیں گئے، کتنا ٹائم ہو گیا تم لوگ کی شادی کو؟ میں کب سے یہی سوچ رہی ہوں کہ تم لوگ کب ہنی مون پہ جاؤ گے؟ تو جب وہ ہنی مون کا نام ان کے منہ سے میں سنتی ہوں تو میرے تو منہ پہ جیسے 12 بج جاتے ہیں، میں ایک دم خاموش ہو جاتی ہوں اور دل میں کہہ رہی ہوتی ہوں کہ نہیں مجھے نہیں جانا، پلیز مت بولیں، بٹ وہ بول رہی ہوتی ہے مجھ سے بار بار پوچھ رہی ہوتی ہے کہ بیٹا تمہیں کہاں جانا ہے؟ بولو کہاں جانا چاہو گی ہنی مون پہ؟ جہاں جاؤ گی وہیں تمہیں راج لے کے جائے گا۔ بٹ میں ایک دم سے چپ ہوتی ہوں، تو مجھ سے بار بار پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو میرے دماغ میں ایسی بات آتی ہے کہ میں جہاں جاؤں گی وہاں لے جائے گا۔ تو میں ایسے ان سے کہتی ہوں ممی جی میں امریکہ جا سکتی ہوں ہنی مون پہ؟ تو وہ کہتے ہیں امریکہ ہی کیوں؟ تو میں بولتی ہوں میرا نا بچپن سے سپنا تھا کہ میں امریکہ جاؤں، میں کبھی نہیں گئی، تو اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جانے کا میرا ڈریم تھا نا، تو بیسٹ طریقہ یہی ہے کہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ ہنی مون پہ امریکہ چلی جاؤں۔ تو جب میں یہ کہتی ہوں تو ممی جی کہتی ہیں ہاں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، میں آج ہی رات کو کہتی ہوں کہ تمہیں امریکہ لے جائے ہنی مون پہ، تو وہ بہت خوش ہو جاتی ہوں، پھر تو میرے ایسی خوشی کہ میرے ہاتھوں کی سپیڈ بھی تیز ہو جاتی ہے، میں ایسے تیز تیز سے ان کی ٹانگیں دبا رہی ہوتی ہوں، تو ایسے کافی دیر میں ان کی خدمت کرتی رہتی ہوں اور پھر وہ سو جاتی ہیں، تو میں بھی اٹھ کے پھر اپنے روم میں چلی جاتی ہوں۔ روم میں جاتی ہوں دیکھتی ہوں کہ راج کھڑا ہوتا ہے، تو وہ مجھے دیکھتا ہے، میں اس کو دیکھ کے اسمائل کر رہی ہوتی ہوں، تو وہ حیران ہوتے ہیں کہ مجھے دیکھ کے اسمائل کیوں کر رہی ہے۔ تو خیر میں پھر وہاں سے چلی جاتی ہوں جہیز کے روم میں،
کافی دیر بیٹھی رہتی ہوں، جہیز کے آنے کا ویٹ کر رہی ہوتی ہوں، تو فائنلی وہ روم میں آ جاتی ہے. مجھے دیکھ کے جو ہے وہ واپس جانے لگتی ہے. میں اسے بولتی ہوں یار ادھر آؤ نا، بیٹھو، تم سے ایک بات کرنی ہے. وہ کہتی ہے ہاں کرو. میں بولتی ارے یار میں دیکھو اتنی ایکسائٹیڈ ہوں نا، میں میرا سارا موڈ خراب مت کرو، تم سنو گے نا تم بھی بہت خوش ہو جاؤ گی. وہ کہتی کیا ایسی کیا خبر ہوگی. میں بولتی ہوں کہ تم ایک کام کرو، جلدی سے امریکہ جاؤ، پیچھے سے میں بھی آ رہی ہوں. تو کہتی کیا سچی کیسے. تو بولتی ارے یار مجھ پہ چھوڑ دینا. بولا نا میں آ جاؤں گی. وہ کہتی نہیں تم نے آنا ہے تو میرے ساتھ چلو. میں بولتی ہوں ارے یار سمجھنے کی کوشش کرو نا یار پلیز. تو کہتی یار بتاؤ نا کیسے. میں بولتی ہوں کہ ممی جی نے بولا کہ نہیں ان پہ کہاں جانا ہے. میں نے بولا امریکہ. تو اب میں امریکہ آ رہی ہوں. جب وہ یہ سنتی ہے تو غصے سے چیختی ہے، کہتی کیا پاگل ہو تم، ہمیں ہنی تمہارا دماغ خراب ہے کیا، بکواس کر رہی ہو، تمہیں کچھ سمجھ آ رہا ہے. میں بولتی ہوں ارے یار بات تو سنو میری، جیسے تم سوچ رہے ہو ویسا کچھ نہیں. بولتی بکواس مت کرو، ہنی مون پہ جانا ہے نا تمہیں تو جاؤ شوق سے. جیسے بول کے غصے سے وہاں سے چلی جاتی ہے. میں سر پکڑ کے بیٹھ جاتی ہوں یار یہ لڑکی کیا ہے، اس نے میری بات بھی نہیں سنی یار. میں تو اس کے لیے آ رہی تھی نا، کون سا میں نے اس کے ساتھ رہنا تھا. میں ایسے سر پکڑ کے بیٹھی ہوتی ہوں کہ یار یہ لڑکی کوئی میری بات نہیں سنتی، غصے میں چلی گئی، اب کیسے مناؤں اسے. سو گائز آپ لوگوں نے دیکھ ہی لیا کہ جیسے اس کا غصہ کتنا خراب ہے، کبھی میری بات نہیں سنتی، ہمیشہ ایسے ہی کرتی ہے میرے ساتھ. بات کمپلیٹ ہوتی نہیں ہے کہ منہ پھلا کے چلی جاتی ہے. اب سن لیتی تو پتہ چل جاتا نا کہ میرا کیا پلان ہے، بٹ نہیں، اس کو تو جسٹ غصہ ہی کرنا ہوتا ہے. خیر مجھے تو ہمیشہ کی طرح اس کو منانا پڑے گا نا، پیار جو کرتی ہوں اس سے. پر دیکھنا یہ ہے کہ وہ میری بات مانے گی. خیر جو بھی ہوگا وہ جانے کے لیے تو آپ کو دیکھنا پڑے گا اس کا نیکسٹ پارٹ. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے. پر جانے سے پہلے یار ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ابھی تک میرے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، میری ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، شیئر کر دیں. اوکے دین ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹاٹا بائے بائے.